अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। नया दौर और द फ्राइडे टाइम्स के इश्तराक से पिछले एक हफ्ते में जो खबरें और जो आर्टिकल्स और तज्ज़िये हमने आपकी खिदमत में पेश किए हैं हमारे ऑनलाइन रीडर्स ने, आज उनका एक मुख्तसर सा जायज़ा लेते हैं। और चूंकि हफ्ता ख़त्म हो रहा है, हम देखते हैं कि क्या क्या छपा द फ्राइडे टाइम्स में। सबसे पहले तो कुछ खबरों की बात हो जाए। जो सबसे खबर अफसोसनाक भी है और इतनी जो है शॉकिंग भी है, वो आज फिर से बरोज जुम्मतुल मुबारक तीन पुलिस एहलकार जो हैं वो लाहौर में शहीद हो गए, जहां पे तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो है वो मज़ाहमत कर रही है और मुतालबा कर रही है कि साद रिजवी साहब को रिहा किया जाए और फ्रांस के सफीर को मुल्क बदर किया जाए और जो जो माहिदे हुकूमत ने किए हैं उन पर अमल दरामद किया जाए। अगर आपको याद हो तो पहले भी ऐसा हो रहा था कि टीएलपी ने पिछले साल भी जो है और इस साल के अवाइल में भी इसी तरह मुजाहिरे किए थे। और हमने ये जो जबान है उसको हमने बहुत अहम तरीके से इस्तेमाल किया कि हमने उसको प्रोटेस्टर्स नहीं कहा, हमने राइटर्स कहा है। राइट जो होती है नाजरीन, वो अंग्रेजी जबान में दंगा फसाद करने वाले को कहते हैं, जबकि जो लोग मज़ाहमत करते हैं उनको हम प्रोटेस्टर कहते हैं। तो ये मज़ाहमत नहीं हो रही, ये मुल्की रियासत और मुल्की कवानीन के खिलाफ जो है वो बात हो रही है, और जैसे है उसको वैसे कहना चाहिए। इसके अलावा और बहुत सी अहम खबरें इस हफ्ते में द फ्राइडे टाइम्स ने छापी। मसलन एक जो बहुत अहम खबर है वो नूर मुकद्दम का जो केस है, जिनको के बहुत ही बहीमाना तरीके से इस्लामाबाद में कत्ल कर दिया मुल्जिम जाहिर जाफर ने, और उनके वालिदैन को भी अरेस्ट कर लिया था। जाहिर जाफर की वालिदा जो है उनको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बेल भी दे दी। और उसके बाद हम इस स्टोरी को मुसलसल फॉलो अप कर रहे हैं और इस तरीके से कोशिश करें कि इसमें हम सनसनी खेजियत मत लाएं, बल्कि हकाइक पेश करें और मुतालबा करें हुकूमत पाकिस्तान और अदलिया से, सबसे अहम, कि वो इसका बरवक्त और सही तरीके से मुकम्मल इंसाफ फराहम करे नूर मुकद्दम के वालिदैन को। इसके साथ साथ मैं ये भी कहना चाहूंगा कि हम माहौलियात की खबरें जो हैं उनको भी कवर करते हैं। आप देख सकते हैं जाहिर जाफर की जो खबर है, ये इसका जिक्र यहाँ पर हो रहा था अभी। और माहौलियात के हवाले से जो लाहौर में स्मॉग जो है, यानी कि कसीफ माहौल जो है, जो धुएं से के बादल जो मंडलाना शुरू हो जाते हैं नवंबर दिसंबर जनवरी तक, अभी तो पिछले सालों में फरवरी तक रहा है, जो कि इंतहाई मुज़र सेहत है एयर क्वालिटी के लिए, वो दोबारा से लाहौरी जो है अब परेशान हो रहे हैं। और ये कहते हैं ये मसला लाहौर का नहीं है, हमारे पड़ोस में हिंदुस्तान है, वहां पे भी स्मॉग का यही मसला हो रहा है। और जब तक पाकिस्तान और हिंदुस्तान मिलकर इसका कुछ हल नहीं निकालते, उस वक्त तक हम इसके ऊपर से मुकम्मल तौर पर जो है काबू नहीं पा सकते। इसी तरह नादरा के हवाले से एक स्टोरी शाया हुई थी, जहां पे उन्होंने कहा कि मीडिया में रिपोर्ट हो रहा था कि अब खवातीन को अपना आखिरी नाम जो है वो नहीं लिखना पड़ेगा, बदलना नहीं पड़ेगा अपने शौहर की निस्बत से। तो हमने उसके ऊपर खैर रिपोर्ट भी किया, लेकिन हमने फैक्ट चेक भी किया कि क्या उसके हकायक हैं। आप देख सकते हैं हमारी स्टोरी को मजीद डिटेल में। और मैं मजीद ये भी कह दूं कि एक और बड़ी अहम खबर थी, और वो ये थी कि हमारे जो पॉप सिंगर हैं अली अजमत, उन्होंने इंतहाई बेहुदा किस्म की बातें मलका तरन्नुम नूरजहां के बारे में की। एक वीडियो जो है वो मंजर आम पर आई, जिससे कि बहुत सारे लाखों करोड़ों पाकिस्तानी जो अभी तक मैडम नूरजहां को दिल से चाहते हैं बहुत हर्ट हुए। और मैडम की अपनी बेटियां जो हैं, जो अब मौजूद हैं सोशल मीडिया पर, मिना हसन जो हैं, वो उन्होंने इंस्टाग्राम के ऊपर एक पूरा नोट भी लिखा। और उन्होंने इस मामले में कहा भी कि भाई उनको आज़ादी है बातचीत करने की, लेकिन डेरोगेटरी या बदतमीजी वाला अंदाज नहीं करना चाहिए। खैर अभी उस पर अपडेट ही हुई है कि अली असमत ने माफी भी मांग ली है। तो कुछ आगे बढ़ते हैं और हमारा फ्राइडे टाइम्स और नया दौर में हम बहुत सारे जो तज्जिए हैं वो भी शामिल करते हैं। एक तो मैं जो है सबसे पहले तो जिक्र करूंगा, यूसुफ नजर साहब हैं, माहिर माशियात भी हैं, बैंकर भी हैं। उन्होंने डॉक्टर रजा बाकिर जो हमारे इस वक्त गवर्नर हैं स्टेट बैंक के, उन्होंने मैनचेस्टर में एक बयान दिया कि रुपए की जब कीमत गिरती है, डॉलर की कीमत ऊपर जाती है, तो उससे फायदा जो है वो बैरून मुल्क पाकिस्तानियों को होता है। अब बैरून मुल्क पाकिस्तानी जो है वो टोटल पाकिस्तान की आबादी का एक बहुत ही छोटा हिस्सा है। और ये भी कुछ अजीबो गरीब उन्होंने बात की, इसके ऊपर सोशल मीडिया पे भी बहुत बहस हो रही है।
ٹی وی پر بھی بہت کچھ آپ نے دیکھا ہوگا. یہ انہوں نے چونکہ ان کا ذاتی تجربہ بھی ہے بینکنگ کا, ریمیٹنسز کا, تو انہوں نے بالکل یہ بتایا کہ پاکستان میں جب ڈالر کی قیمت بڑھتی ہے تو وہ مہنگائی کا طوفان جو ہوتا ہے جس سے کہ غریب عوام پستے ہیں, اور اس کو پازیٹیو سپن دینا کسی بھی طریقے سے ٹھیک نہیں. بلکہ ہم سب حیران ہیں کہ ڈاکٹر باقر جو اچھے خاصے پڑھے لکھے ہیں انہوں نے ایسی بات کیوں کہی, اور بالکل ہی انہوں نے ایسی بات کہہ دی جو کہ باقی پی ٹی آئی کے منسٹرز بھی کہتے ہیں کہ مہنگائی بہت اچھی ہے, ڈالر کے اوپر جانا اچھی بات ہے, فائدہ ہے, اس میں کچھ خفیہ جو ہے چیز ہے جو کہ آپ کو بعد میں پتہ لگے گا. اسی طرح ہم نے پچھلے ہفتے ڈاکٹر سلیم جاوید جو کہ ہزارہ کمیونٹی کے فرد بھی ہیں, انہوں نے افغانستان کے اوپر لکھا کہ طالبان حکومت جو ہے وہاں پر افغانستان میں اس کو داعش یا اسلامک اسٹیٹ سے بڑا خطرہ ہے, اور انہوں نے اس کا ذکر کیا. اور یہ انہوں نے جو ہے ایک بڑا اچھا مضمون لکھا ہے کہ دا اسلامک اسٹیٹ فیکٹر, ہاؤ لانگ کین دا طالبان گورنمنٹ سروائیو. انہوں نے کہا کہ وہاں پہ جو طالبان سے بھی زیادہ انتہا پسند ہے, جن کا ٹارگٹ ہزارہ برادری, شیعہ برادری ہے ہماری مسلمانوں میں, وہ اب کھل کر سامنے آئیں گے. سلیم جاوید پہلے بھی لکھتے رہے ہیں اور ہمیں بھی بتاتے رہے ہیں پاکستانیوں کو بھی کہ وہاں پر کتنے خطرات ہیں, اور یہ جو طالبان کی وائٹ واشنگ ہو رہی تھی یہ کتنی غلط بات ہے, خصوصاً پاکستان میں جو اس کا بار بار مین اسٹریم میڈیا میں ذکر ہو رہا تھا. آگے بڑھتے ہیں اور آگے ایک اور ہم نے بہت اچھا مضمون جو چھپا ہے جمعے کے روز, وہ اجاز حیدر کا ہے جو کہ نامی گرامی ہمارے ڈیفنس اینالسٹ ہیں. انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان از لوزنگ ٹو مینی سولجرز ان کاؤنٹر ٹیررزم آپریشنز, یعنی کہ دہشت گردی کے خلاف جو ہے ہمارے بہت زیادہ جو سولجرز اور افسر جو ہیں وہ شہید ہو رہے ہیں. انہوں نے اس کا جائزہ لیا ہے, اور اب آپ کو پتا ہے کہ تحریک طالبان پاکستان پھر سے ایکٹیو ہوئی ہے طالبان کے آنے کے بعد, اور ان کا ہمیشہ سے ٹارگٹ پاکستانی ریاست اور خصوصاً قانون نافذ کرنے والی ایجنسیاں جو ہیں جن میں کہ فوج, ایف سی, رینجرز شامل ہیں. اور یہ اس کے اوپر پاکستان کو ایک مربوط لائحہ عمل بنانا ہوگا. جو ابھی تک بات عجیب و غریب آتی ہے کہ طالبان سے گفت و شنید کر لی جائے, ڈائلاگ کر لی جائے, اس کے اوپر بھی نظر ثانی کرنی ہوگی. کب تک پاکستانی اور ہمارے جو جوان ہیں وہ اپنی شہادت کے نذرانے پیش کرتے رہیں گے جب تک ہم کچھ نہیں کریں گے. آخر میں یہ بھی ذکر کروں باچا خان کے اوپر. باچا خان جو ہیں آپ کو پتا ہے کہ بہت بڑے لیڈر تھے پختونوں کے, لیکن تمام ہندوستان اور پاکستان میں بھی ان کو مانا جاتا ہے سبھی کے وہ ان کی مزاحمتی لیڈرشپ تھی انگریز کے قانون کے خلاف, لیکن نان وائلنٹ عدم تشدد کے فلسفے کا پرچار وہ کرتے تھے. تو اس کے اوپر محمد کاشف آکاش نے ایک بہت اچھا مضمون لکھا ہے, وہ بھی فرائیڈے ٹائمز کے میں اسی ہفتے میں چھپا ہے, آپ ضرور اس کو پڑھیں, میں اسٹرانگلی آپ کو جو ہے ریکمینڈ کروں گا. اور آخر میں یہ بھی بات ذکر کر دوں کہ پچھلے ہی ہفتے میں ہمارے جو پہلے وزیر اعظم تھے لیاقت علی خان, ان کی برسی تھی, اور لیاقت علی خان شہید ہوئے تھے اکتوبر میں راولپنڈی میں. تو اس وقت ہمارے جو مایا ناز افسانہ نگار اور لکھاری ہیں سعادت حسن منٹو, انہوں نے ایک بہت ہی اچھا اس وقت ایک مضمون لکھا تھا جس کو کہ آج ہم انویسٹیگیٹو یا تحقیقی صحافت سے بھی تشبیہ دے سکتے ہیں. اس میں انہوں نے مختلف سوالات اٹھائے تھے, وہ ایسے سوالات ہیں جو آج بھی میرے خیال سے ان میں سے بہت سے ان کے جوابات ہمارے پاس نہیں ہیں, ادھورے ہیں. یہ انہوں نے اس کے منٹو کے مضمون کا ترجمہ کیا ہوا ہے رضا نعیم نے, اور وہ ان ون فریم دا مرڈر, دا مرڈرر اینڈ دا مرڈرڈ, یعنی کہ 70 سال پہلے انہوں نے جو یہ تحریر لکھی تھی. یہ اب انگریزی زبان میں بھی ہے. یہ آئی ایم شیور کہ وہ لوگ جو اردو نہیں پڑھ سکتے یا باہر دنیا میں جو ہے انٹرسٹڈ ہیں منٹو کی تحریروں میں اور پاکستان کی تاریخ میں, چاہے وہ اسکالرز ہوں یا عام قارئین ہوں, ان کو بھی یہ پسند آئے گا. تو امید ہے کہ آپ ہماری جو ویب سائٹ ہے thefridaytimes.com, اردو نیا .tv, آپ ان کو فالو کرتے رہیں گے, آپ کو انگریزی اور اردو میں اپڈیٹس ملتی رہیں گی. اور آپ اپنا فیڈ بیک بھی دیجیے ہماری نئی ویب سائٹ کے بارے میں, اور آپ اپنی رائے بھی دیجیے اور لکھیے بھی. آپ میں سے جو لکھنا چاہتے ہیں, ہمارے پاس ایک سٹیزن وائس کا خانہ بھی ہے جہاں پہ ہم انکریج کرتے ہیں کہ شہری جو ہیں خصوصاً نوجوان جو ہیں وہ آگے بڑھ کر, خواتین و حضرات جو ہیں وہ اپنی رائے کا اظہار کریں, کیونکہ پاکستان میں پلیٹ فارمز بڑے کم ہیں جہاں پہ یوتھ اور نوجوان جو ہیں وہ بات کر سکتے ہیں, اپنی بات پہنچا سکتے ہیں. تو یہی ہمارا مقصد ہے, اسی لیے ہم یہ نیا دور میڈیا اور دا فرائیڈے ٹائمز کے پلیٹ فارم سے آپ کے ساتھ ایک انگیجمنٹ کا سلسلہ جو ہے جاری رکھے ہوئے ہیں. اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی, اور خدا حافظ.